अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। आज ही हम बात करेंगे ज़रा एक बुक के ऊपर जो कि आप सभी लोग उनको जानते हैं। संजय दीक्षित जी उन्होंने लिखी है और ही इज़ ऑथर और बहुत एनालिस्ट भी बहुत ज़बरदस्त किस्म के हैं। तो उनकी एक नई बुक आई है जिसका मैं आपको अभी एक सेकंड में आपको पिक्चर भी उसकी उनकी दिखाती हूँ कि वो पिक्चर लेके खड़े हैं। और उसमें इस बुक का नाम है अनब्रेकिंग इंडिया। इसके बारे में हम उनसे बात करेंगे और इसके अलावा और भी बहुत सी जो बातें हैं वो हम उनसे पूछेंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे हम उनसे डिस्कस करेंगे और समझने की और सीखने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया संजय जी कि आपने आज ज्वाइन किया हमें। थैंक यू सो मच। नमस्ते, गुड इवनिंग। जी सर, आपकी नई बुक आई है और अभी यहाँ पे पाकिस्तान में तो अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैंने बुक स्टॉल पे पाकिस्तान में कहा तो है। बैन हो जाएगी। नहीं सर, मिल जाती हैं, बैन बुक्स भी मिल जाती है, थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन मिल जाएगी। क्या आखिर आपने ऐसा क्या लिख दिया जो बैन होगी आपके ख्याल से? हमने नज़रिया पाकिस्तान जो है, या जिसको क्या बोलते हैं, कौमी नज़रिया कहते हैं, या मिल्ली तशख़्ख़ुस कहते हैं, या मजहबी पहचान कहते हैं, या आइडिया ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, उसका खुलासा कर दिया है थोड़ा सा, जो पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। इसलिए आपके यहाँ तो निश्चित बैन हो जाएगी। लेकिन सर मिल जाती हैं बुक्स, अगर इन केस अगर बैन भी हो जाए तब भी मिल जाती है। वैसे मैं शो शुरू करने से पहले एक बुक मैं भी आपको दिखाऊं कि ये मेरे फादर ने लिखी थी बुक, और ये भी इत्तेफाक से पाकिस्तान मूवमेंट के ऊपर है, लेकिन इसमें उन लोगों के इंटरव्यूज़ हैं जिन्होंने उसमें पार्टीशन के टाइम पे सब कुछ होते हुए देखा और सारा कुछ, तो वो भी इसके अंदर है। और ये बुक काफ़ी पुरानी है, वैसे ये 1998 में पब्लिश हुई थी। तो सर आपकी बुक की तरफ चलते हैं। सर आप थोड़ा बताएंगे हमें डिटेल से कि उसके अंदर ऐसा क्या है कि आप ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को पसंद नहीं आएगी, लेकिन ऑफ कोर्स आपके पॉइंट ऑफ व्यू से वो बात ठीक ही होगी। जी। मैं तो जो हमारे यहाँ जो भारत के कॉन्टेक्स्ट में जो आर्टिकल 370 को हटाने और आपके जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो लाया गया है, उसका जो हमारे यहाँ एक इस्लामिस्ट मार्क्सिस्ट नैरेटिव बनाया गया था, उसको काउंटर करने के लिए एक ये किताब लिखी थी। कि इसको मैंने फिर पूरे उसका बैकग्राउंड ट्रेस किया फ्रॉम प्री पार्टीशन हिस्ट्री, क्योंकि अल्टीमेटली उसमें ये दिखाया गया कि जो पार्टीशन के पहले की जो पॉलिटिक्स हुआ करती थी वो किस तरह की थी, और उसमें ये दिखाया गया कि जो पार्टीशन के बाद की जो पॉलिटिक्स थी वो भारत ने एक अजीब ही किस्म का एक टॉक्सिक सेक्युलरिज्म यहाँ पे जो अडॉप्ट किया, उसमें उसी तरह की पॉलिटिक्स, यानी कि जो लोग जो नज़रिया पाकिस्तान के समर्थक थे और जो भारत के 17 टुकड़े होने की बात कर रहे थे, पाकिस्तान का समर्थन कर रहे थे, वो किस तरह से पार्टीशन के बाद सारे के सारे यहीं रह गए। मैंने कई सारे एग्जाम्पल्स लिए, यानी कि आपकी बरेलवी जमात थी जो फोर फ्रंट में थी पाकिस्तान बनाने का, जो सारा का सारा पाकिस्तान मूवमेंट था, वो जिन्ना जी कुछ नहीं कर पाते अगर बरेलवी जमात उनके साथ नहीं होती, क्योंकि उसी ने उसको मास मूवमेंट का कैरेक्टर दिया। और उस मास मूवमेंट के कैरेक्टर जो उसके आला लोग थे, वो उनके एक आइडियोलॉग, चीफ आइडियोलॉग नईमुद्दीन मुरादाबादी थे। उसके बाद आपके अहमद रज़ा बरेलवी साहब के दो साहबजादे थे, हामिद और मुस्तफ़ा, वो दोनों थे। पाकिस्तान बना, वो वहाँ गए, उन्होंने अपना वो एक 11 पॉइंट का एक मैनिफेस्टो टाइप का भी बनाया था, जो वो थे। उनका मैनिफेस्टो तो कुछ लागू हुआ नहीं, वो वहीं के यहाँ के यहीं रह गए। मुरादाबाद वाले मुरादाबाद में रह गए, बरेली वाले बरेली में रह गए। AMU जिसने कि पूरा का पूरा मूवमेंट हेड किया था एक तरह से, सारा का सारा जो आपका पंजाब का जो चुनाव हुआ था, उसमें आपके AMU वाले जो थे, देवर दी लाइक फुट सोल्जर्स, और वो सारे के सारे फुट सोल्जर्स यही हैं, AMU यही है। उसका जो कैरेक्टर है वो भी आज तक वही का वही है। जिन्ना साहब की तस्वीर आज भी वैसे ही लगी हुई है। तो
یہ جو سی اے کا جو جس طرح سے موومنٹ ہوا اس کو میں نے دکھایا تھا, اسٹارٹنگ فرام دی پری پارٹیشن ایکٹیویٹیز. ان فیکٹ اٹ اسٹارٹس فرام رائٹ فرام واٹ از کالڈ دی پارٹیشن آف بنگال. وہ میں نے اس میں دکھایا کہ کیسے یہ آپ کے ایلیٹس کے ہاتھ میں, مسلم ایلیٹس کے ہاتھ میں پورا کا پورا یہ موومنٹ رہا, اور جو عام مسلمان تھا جس کو پسماندہ کہتے ہیں, وہ دیٹ واز لائک یو نو جسٹ ہرڈ. اس کو انہوں نے یوز کر کے, اور ان کو بریلوی والوں نے اپنی جو تھیریز لگا کے کس طرح سے ان کو حضرت محمد کی سنت کرنی ہے اور کیسے ان کو مدینہ بنانا ہے, نیا مدینہ. آپ کے یہاں تو آج کل نیا مدینہ چلتا ہی ہے نا, وہ نیا مدینہ کا کانٹیکسٹ وہی ہے, وہ وہیں سے آیا پارٹیشن سے. یہ بریلوی کہتے تھے کہ ہم تو نیا مدینہ بنائیں گے, اور یہ نیا مدینہ بنا کے واپس میں جس طرح سے رسول نے واپس مکہ کو فتح کیا تھا اس طرح سے ہم دلی فتح کریں گے, کیونکہ پورا ہندوستان تو مغلوں کا ہے اور انگریزوں نے مغلوں سے لیا تھا. حالانکہ وہ فیکٹ غلط ہے, مغلوں کی سلطنت تو اس وقت جب انگریز آئے تھے تو کہتے ہیں نا شاہ عالم اج دلی تا پالم. حالات تو یہ تھے اصلی, دلی سے پالم تک جن کی سلطنت تھی ان کے لیے کہتے ہیں کہ صاحب کہ وہ انگریزوں نے ان سے ستا چھینی تھی تو ہمیں واپس قبضہ کرنا ہے. تو اس طرح کے جو سارے نیریٹو جو بنے تھے اس کو کم سے کم انڈیپینڈنٹ انڈیا کو, اس کا میرا یہ ماننا ہے کہ اگر واقعی ریکنسیلیشن کرنا تھا, اور جو طبقے جنہوں نے خاص طور سے, کیونکہ پورا کا پورا میں نے سے کتاب میں لیا ہے کہ یہ پورا کا پورا جو پاکستان موومنٹ تھا وہ بیسکلی مسلم مائنورٹیز کا موومنٹ تھا ان ہندو میجورٹی پروونسز. کیونکہ آپ دیکھیں تو پنجاب اور بنگال میں اس کی سرسری بھی نہیں تھی 1936 کے چناؤ میں, اور پنجاب میں تو مسلم لیگ سرکار نہیں بنا پائی تھی آپ کے 1946 کے چناؤ کے بعد بھی. تو وہ وہاں کا موومنٹ تھا, وہاں کے موومنٹ نے یہ ساری آپ کے سپریشن کا کام کیا, اور اس کو کام کرنے کے بعد جو لوگ تھے اس میں معزز لوگ, وہ سارے کے سارے وہیں رہ گئے. جن لوگوں نے پاکستان نہیں مانگا تھا ان کو وہ پاکستان چھوڑ کے, مطلب جو ہندو تھے جو اس وقت کا جو پاکستان ہے جو وہاں رہ رہے تھے, انہوں نے تو نہیں مانگا تھا, ان کو وہاں سے چھوڑ کے آنا چاہیے, یہاں آنا پڑا. اور جنہوں نے مانگا تھا, یعنی آخرکار مسلمان اور مسلمان ڈسلوکیٹ کہاں سے ہوئے, پنجاب سے ہوئے. اور پنجابی مسلمانوں نے تو مانگا نہیں تھا ایسا کوئی خاص, جنہوں نے مانگا تھا یو پی سی پی بامبے مدراس والوں کے, وہ سب یہاں کے یہاں رہ گئے. تو یہ جو سی اے کا بیک گراؤنڈ ہے جس کی وجہ سے آج سی اے ضروری ہوا. اس کے بعد لیاقت نہرو پیکٹ ہوا, اس وقت بھی امبیڈکر صاحب نے کہا تھا کہ اگر سپریشن آپ کو کرنا ہے تو آپ کو فل پاپولیشن ایکسچینج کرنا چاہیے, اور فل پاپولیشن ایکسچینج نہیں کر کے جو اس میں خاص جن کا جو خصوصی کردار تھا وہ سب یہاں کے یہاں رہ گئے. ان کے سب کے نام بھی لکھے میں نے, کون سے پوئٹس تھے جو بعد میں پروگریسو بن گئے, سجاد ظہیر جیسے جو پولیٹیشین تھے جو پہلے پاکستان گئے, راول پنڈی کنسپریسی کیس ہوا اس میں پکڑے گئے, پھر پنڈت نہرو نے ان کو واپس بلا لیا. تو اس طرح کے جو کام ہوئے ہیں اس کو لے کے یہ پورا کا پورا جو اب سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ لایا گیا ہے, وہ اس جو زیادتیاں ہوئیں اس وقت جو لوگ رہ گئے پاکستان میں ان کے ساتھ, اور لیاقت نہرو پیکٹ جو تھا وہ بھی پاکستان نے ایمانداری سے لاگو نہیں کیا, تو اس کے کریکٹیو کے لیے یہ لانا آج آوشک ہوا ہے, ضروری ہوا ہے. یہ ایک وہ ہے. پھر 370 کے بارے میں بھی ہے کہ 370 تو پوری طرح سے ایک آرٹیفیشل کنسٹرکٹ تھا جو شیخ عبداللہ نے پنڈت نہرو کی آنکھوں میں دھول جھونک کے کرایا. ابھی ڈاکٹر کرن سنگھ نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ جموں کشمیر اسٹیٹ نے تو کبھی 370 مانگا نہیں تھا, اور یہ اسٹیٹمنٹ ان کا تب آیا جب میری کتاب پرنٹ میں جا چکی تھی, نہیں تو میں اس کو بھی اس میں ڈیل کر لیتا. لیکن آج میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اسٹیٹ اور جموں کشمیر نے نہیں مانگا تھا, لیکن لابنگ ساری کی ساری شیخ عبداللہ نے کی تھی. شیخ عبداللہ کو اسپیشل پریولیجز دی گئی تھی. میں مانتا ہوں کہ ایک طرح سے جو 2 نیشن تھیوری جو آفیشیلی کانگریس کہتی ہے کہ صاحب ہم نہیں مانتے اس کو, لیکن جموں کشمیر میں انہوں نے وہی 2 نیشن تھیوری لاگو کر دی کہ چونکہ یہ مسلم میجورٹی پروونس ہے اس لیے اس کو اسپیشل اسٹیٹس ملے گا.
या तो आप तय कर लीजिए कि आप टू नेशन थियरी मानते हैं कि नहीं मानते हैं, क्योंकि आपका कथनी कुछ और है, करनी कुछ और है। ये सारे जो बेसिक इश्यूज हैं उनको मैंने गहराई में विद रेफरेंसेस, विद रिसर्च वो पूरा डील किया है इसमें। तो सर, एक तो आपको कितना टाइम लगा इस बुक को लिखने में, और दूसरा आपने कहाँ से, मतलब कि आपको ऐसे लोग मिले जो उस टाइम के हों, जो आपको हिस्ट्री का बता सकें कि उस वक्त ये हुआ था, ये कुछ हुआ था? क्योंकि जैसे मैंने अपने फादर की बुक दिखाई तो वो तो उन लोगों से मिले जो अभी मतलब उस टाइम पे थे, तो उनसे जो भी उनकी थी मेमोरीज थी, जो भी याददाश्तें थी, वो सारी जमा करके लिखी हैं। तो आपको भी ऐसे लोग मिले जो पार्टीशन के टाइम पे थे, या जिन्होंने वो कुछ देखा था, जो कुछ हुआ था जो आप बता रहे हैं? तो और कितने दिन में आपने बुक कंप्लीट की? देखिए, बुक मैंने लिखनी शुरू की थी फरवरी में, तो फर्स्ट ड्राफ्ट तो जल्दी कंप्लीट हो गया था, लेकिन जो भी बुक लिखी जाती है वो उसके बाद फिर बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। फिर बीच में कोविड आ गया, कोविड के बाद में फिर ये सितंबर में रिलीज होनी थी, ये आ भी गई थी अमेजोन पे, लेकिन फिर ब्लूम्सबरी के बाद फिर मेरा डिफरेंसेस हो गए, क्योंकि उन्होंने कुछ अंग्रेज़ों के दबाव में आके एक किताब थी डेली राइट्स के ऊपर, उसको उन्होंने पुल कर लिया लास्ट मोमेंट पे। उन्होंने कहा कि हम इसको नहीं छापेंगे, तो फिर मैंने उस पर एतराज़ करके और मैंने भी अपनी किताब पुल कर ली उनसे, क्योंकि मेरी किताब वो उनके लिए, उनको लग रहा था कि साहब ये बहुत अच्छा करेगी। मैंने कहा ये थोड़ी है कि भाई तुम मीठा मीठा गप और कड़वा कड़वा थू कर लोगे। मैं भी नहीं छापता तुम्हारे साथ किताब, मैंने विथड्रॉ कर ली, तो उसकी वजह से 3 महीने का और डिले हो गया। वरना ओरिजिनली तो ये अप्रैल में इसके लॉन्च करने का प्लान बनाया था उन्होंने, लेकिन वो इन सब वजहों से, कोविड की वजह से पहले, फिर ये ब्लूम्सबरी के साथ में ये जो चक्कर हुआ और मैंने किताब उनसे पुल की, तो उससे 3 महीने का और डिले हुआ। फाइनली ये दिसंबर में जाके आपकी मार्केट में आई है, और अब तो किंडल एडिशन भी आ गया, और किंडल एडिशन अमेज़ॉन इंडिया पे भी आ गया है, और amazon.com जो इंटरनेशनल है उसके ऊपर भी आ गया है, तो कोई भी चाहे तो इसको पढ़ सकता है। और जहाँ बिल्कुल। तक आप सोर्सेज की बात कर रही हैं, तो मेरी जो स्टडी है वो बेसिकली डॉक्ट्रिन्स की स्टडी है, वो बिहेवियरल स्टडी नहीं है, जिसके लिए लोगों से इंटरव्यू करने की आवश्यकता पड़े। वो सारा का सारा रिकॉर्ड मौजूद है। जैसे यदि मैं इस्लामिक डॉक्ट्रिन्स की बात करता हूँ, तो फतावा आलमगीरी मौजूद है, फतावा रज़विया मौजूद है, और आपके तकरीरें सारी की सारी, आपके जो खिलाफत के टाइम की जो तकरीरें हैं वो सारी मौजूद हैं। आपके मोहम्मद अली जौहर की तकरीरें मौजूद हैं, इकबाल की, जिन्ना की। अब हमें इकबाल का शिकवा जवाब शिकवा किसी आदमी से थोड़ी पूछना पड़ेगा, उसमें जो इस्लामिक डॉक्ट्रिन बताया जाता है तलवार के जोर से दुनिया को फतेह करने वाला, वो तो उनके शिकवा जवाब शिकवा में स्पष्ट है ना, उसमें कोई कौन सी हमें ढूंढने की जरूरत है। तो चाहे इकबाल के डॉक्ट्रिन हों, चाहे जिन्ना की तकरीरें हों, और चाहे आपके जो बरेलवी मसलक के लोग थे, चाहे वो नईमुद्दीन मुरादाबादी हों या और उनके सूफ़ी पीर हों, या आपके देवबंदियों के हुसैन अहमद मदनी हों, या आपके जमात इस्लामी के अबुल अला मौदूदी हों, तो उनकी तकरीरें तो रिकॉर्ड पे मौजूद हैं, तो वो सारे के सारे रेफरेंसेस के साथ उसमें कोट किए हैं हमने। और पूरी इसकी स्टडीज़ पार्टीशन की, प्री पार्टीशन की, डॉक्टर अम्बेडकर की किताब के ऊपर मैंने बहुत रिलाई किया है इसमें। डॉक्टर अम्बेडकर की किताब है पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया, तो काफ़ी अच्छी स्टडी थी जो उन्होंने 1942 में, जब 1940 में सबसे पहले लाहौर रेजोल्यूशन पास कर लिया था मुस्लिम लीग ने, तो उसके बाद उन्होंने वो स्टडी लिखी थी, पहले 42 में लिखी थी थॉट्स ऑन पाकिस्तान करके, और उसके बाद उसको 45 में रिवाइज किया था, तो वो किताब मौजूद है। और आजकल के अगर मौजूद से देखा जाए, या कश्मीर के 370 के उससे देखा जाए, तो हमें तो उसकी हिस्टोरिकली क्या हुआ वो हिस्ट्रीज मौजूद है। जो 370 का जो आपका सारा का सारा जो उसका लीगल इशू है, पूरा का पूरा जो लीगल इशू है, वो तो सारे जजमेंट्स मौजूद हैं। तो उसके लिए ग्राउंड पे जाके किसी के इंटरव्यू करने की आवश्यकता नहीं है। इट इज़ अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ बुक, इट इज़ नॉट अ बिल्कुल बिहेवियर, सही है। इट इज़ द स्टडी ऑफ द डॉक्ट्रिन।
بالکل ٹھیک. اور جیسے آپ نے بتایا کہ امیزون پہ موجود ہے تو ہوپ فلی کہ لوگ آسانی سے لے سکیں گے. انڈیا میں تو ہو ہی جائے گا، لیکن ہم پاکستان کا اگر سوچیں تو پاکستان میں کیونکہ امیزون نہیں ہے تو پھر کیا آپشن ہو سکتی ہے آپ کے خیال سے؟ پاکستان میں Amazon.com بھی نہیں ہے. نہیں سر، امیزون ابھی یہاں پہ آپریٹ نہیں کرتا میرے خیال سے، میں نے نہیں دیکھا. اچھا، تو پھر تو کچھ اور ہی طریقے اختیار کرنے کوئی اور پڑیں گے. طریقہ کرنا پڑے گا. ہو سکتا ہے کچھ دنوں میں ہو جائے، لیکن ابھی فی الحال میں نے نہیں دیکھا کہ امیزون یہاں پہ ہو اتنا کوئی خاص. تو سر لیکن پھر کس طرح سے آپ پاکستان کو دیکھتے ہیں؟ اب جو جیسے آپ نے کہا کہ مدینہ کی ریاست دوبارہ بنا رہے ہیں عمران خان صاحب، تو عرب کنٹریز کے ساتھ پاکستان کے ریلیشنز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ پاکستان تو بنا ہی مذہب کے نام پر ہے، تو ہم تو بالکل انکار نہیں کر سکتے کہ یہاں پر جو ہے وہ ریلیجن کا نام نہیں ہوگا، یا ہم ہر چیز کے اوپر، ہم تو ہر چیز پہ ہی ریلیجن ایک طرح سے لاد دیتے ہیں، ضرورت ہو یا نہ ہو ہم ہر جگہ مذہب کو گھسیٹ کے لے آتے ہیں. تو وہ ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ہے ایسا. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو عرب کنٹریز ہیں ان کے ساتھ کس طرح کے ریلیشنز ہیں پاکستان کے؟ کچھ کہانی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو یا نہیں؟ ویسے آپ نے یہ صحیح کہا کہ ہر چیز میں ریلیجن آتا ہے. یہاں تو آپ کی جو پاکستان آرمی ہے وہ بھی کہتی ہے صاحب، اس کا بھی جو موٹو ہے وہ ہے تقوی، ایمان، جہاد فی سبیل اللہ. تو وہ خود بھی ایک اسلامک لشکر کی طرح اپنے آپ کو دیکھتی ہے. تو اس سے تو زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو اگر وہ نیا مدینہ کہتے ہیں تو اس میں کوئی بات نہیں. لیکن جو سارا کا سارا جو ایک نیریٹو ہے آئیڈیا آف پاکستان کا، میں ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان is not a territory. Pakistan is an idea. Pakistan is a separatist and supremacist idea in the world, all over. یا آپ کو پاکستان آپ کو ہر جگہ مل جائے گا. وہ فرانس میں بھی مل جائے گا، آپ کو یو ایس میں بھی مل جائے گا، آپ کو ویسٹرن یورپ میں بھی مل جائے گا. آپ کو ہر جگہ یہ آئیڈیا آف پاکستان آپ کو مل جائے گا. اب یہ کھڑا ہوا ہے یہود و ہنود کی مخالفت میں. اب یہود و ہنود کی مخالفت جو ہے وہ انہوں نے دیکھا کہ بھئی ٹھیک ہے، ہنود کے خلافت، ہنود کی مخالفت تو ان کا ایک خاص وہ تھا، لیکن آپ کی یہود کی مخالفت جو تھی انہوں نے عرب سے لی تھی. کیونکہ کیا ابھی تک تو یہ تھا نا کہ بھئی وی آر فیتھفل ٹو دی عربس. اب عرب پاکستانیوں کو مانے یا نہیں مانے وہ الگ بات ہے، کیونکہ عرب جو ہیں وہ ہندوستان کے ساتھ تو ایک ساورن نیشن کی طرح ویوہار کرتے ہیں. انڈیا از اے ساورن نیشن، دے آر اے ساورن نیشن. دیٹ از دی لیول آف انٹریکشن ایز فار ایز دی عرب کنٹریز آر کنسرن اینڈ انڈیا از کنسرن. لیکن پاکستان کے ساتھ ان کا جو رشتہ ہے وہ اکثر ایسا لگتا ہے کہ جیسے مالک اور غلام کا ہو. اور پاکستان has had no hesitation in accepting that position. اگر مان لیجیے کبھی جیسے ٹرکی ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے تو ٹرکی کے ساتھ تو ایسا بیہیو نہیں کرتے ہیں، لیکن پاکستان یہ ایکسیپٹ کرتا رہا ہے. اب اس کے لیے ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا، اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جو اب جو بھی آپ کے یہاں سارا کا سارا ریلیجیس اسکرپچر پڑھایا جاتا ہے، جو فقہ کی کتابیں ہیں، وہ سب میں لکھا ہوا ہے کہ بھئی جو عرب ہے وہ اجمی سے سپیریئر ہے. تو اور حنفی ہیں تو تقلید بھی لاگو ہے، اور تقلید لاگو ہے تو عالم علماء جو کہیں گے وہ سب کو ماننا ہی ماننا ہے. اس کے علاوہ تو عقل کا استعمال ورجت ہے. لیکن سر جن سے لون لیتے ہوں، جب ہم ان سے لون لیں گے، ہم ان سے پیسے لیں گے، ہم ان سے ادھار کا تیل لیں گے، تو ہم کیسے ان کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ پھر تو یہی ہے نا کہ سر تو جھکانا ہی پڑے گا اور کہنا ہی پڑے گا جی آپ سپیریئر ہیں. یہ چیز تو پاکستان کی ہے نا ویکنیس، نہیں مانتے آپ؟ دیکھیے یہ جو ادھار لینے کی بات ہے یہ تو ایک انٹرنیشنل ریلیشنز کا پارٹ ہے. لیکن جب آپ نے اپنے آپ کو ڈاکٹرنلی، مطلب آپ کے یور این اسلامک ریپبلک، پاکستان از اسلامک ریپبلک، کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے اسلامک ریپبلک ہے. آپ یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی دی sovereignty of the universe belongs to Allah alone. That is how the Pakistan constitution begins, and that is how the objectives resolution of Pakistan, which I have quoted in my book by the way, the objectives resolution of Pakistan 1947-48 I have quoted in my book. اس میں بھی یہی لکھا ہوا ہے. تو جب آپ نے مان لیا وہ چیز تو آپ نے تو عرب کی ڈاکٹرنل سپیریورٹی مانی ہوئی ہے.
because as an Islamic nation. Well, that is very different from the relationships that other uh, countries like India also used to accept, used to take a lot of loans from Western countries, other countries. Uh, if you talk about Arab countries, also they have a lot of investment now in India. In fact, so much of investment, probably the amount of investment that अरब कंट्रीज हैव इन इंडिया, अरब कंट्रीज का जो इन्वेस्टमेंट भारत में है वो पाकिस्तान के मुकाबले 100 गुना होगा. लेकिन वो मास्टर क्लाइंट रिलेशनशिप नहीं है ना, वो इक्वालिटी की रिलेशनशिप है, बराबरी की रिलेशनशिप है. वो जिसको बोलते हैं ना, वो कफात के सिद्धांत यहाँ लागू नहीं होते. यहाँ एक्चुअल बराबरी है. यहाँ तो आपने खुद मान रखा है, जब if you are accepting Islamic doctrines, then you have to accept subservient position to the Arabs because it is written down in the doctrines. आपके हनफी डॉक्ट्रिन में जब लिखा हुआ है और आप इस्लामिक नेशन है और सारी की सारी बात आप इस्लाम की करते हैं, तो आपको मानना पड़ेगा. ये दिक्कत है ना इसमें. सर, लेकिन पाकिस्तान को आपके ख्याल से आगे अगर बढ़ना है तो उसको इकोनॉमी को अगर स्ट्रॉन्ग करना है तो मज़हब को साइड पे रख के करना होगा, सारी दुनिया के साथ बिजनेस करना होगा, चाहे वो इज़राइल को मानने की ही बात क्यों ना हो जाए, जो कि बहुत सी अरब कंट्रीज़ मान भी चुकी हैं, एक्सेप्ट भी कर चुकी हैं, रिकग्नाइज़ कर चुकी हैं. और पाकिस्तान भी किसी हद तक लग रहा है कि कुछ टाइम में मान ही जाएगा, चाहे अभी बेशक इनकार कर रहे हो, लेकिन आगे जाके इनको मानना ही है. देखिए, पाकिस्तान में और अरब कंट्रीज में थोड़ा सा फ़र्क है. वो फ़र्क ये है कि अरब कंट्रीज में भी वो भी तो इस्लामिक रिपब्लिक्स ही हैं, लेकिन उन इस्लामिक रिपब्लिक में एक आदमी की बात चलती है. अगर वो एक आदमी ये तय कर लेता है कि साहब हमें इज्तिहाद करना है, अगर मान लीजिए कल को सऊदी अरब ये तय कर लेता है कि साहब के हमें ये कुरान जो है उसमें तब्दीली लानी है, तो वो कर लेगा और पूरी दुनिया को मानना पड़ेगा, क्योंकि आखिरकार हज उम्रा करने तो उनके ही जाना है ना आपको. तो अगर वो चाहे तो वो कर सकते हैं. पाकिस्तान के साथ समस्या ये है कि पाकिस्तान में यहाँ इस तरह का राज है नहीं. यहाँ राज जो है वो मुल्ला मिलिट्री कॉम्बाइन का है. वो आपके हुसैन अफगानी साहब की किताब है एक, हालांकि कई बातों पे मेरी उनसे ना इत्तेफाकी रहती है, लेकिन वो जो किताब उन्होंने लिखी है पाकिस्तान बिटवीन मुल्ला एंड मिलिट्री, वो बात बिल्कुल सही है कि जब आपकी सारी की सारी आपकी जो गवर्नमेंट है या गवर्नेंस है वो मुल्ला और मिलिट्री के बीच में फंसी हुई है, तो आप तो कोई इंडिपेंडेंट स्टैंस लेने के लिए स्वतंत्र नहीं है. यू डोंट हैव दैट चॉइस. वो चॉइस नहीं है आपके पास, आप खुद मुख्तार नहीं है इन दैट सेंस. तो अब जो मुल्ला है वो जो पॉलिटिकल पावर है उसकी, जो इस्लाम का जो पॉलिटिकल नैरेटिव है जो उसको देता है, वो क्यों छोड़ देगा? वो आपको अक्ल का इस्तेमाल करने की इजाज़त क्यों देगा? अगर हनफी फ़िक़्ह ये कहती है कि आम आदमी को अक्ल का इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है रिलीजियस मैटर्स में, तो वो क्यों देगा? वो तो अपने पास ही रखेगा, आलिम उलमा अपने पास रखेंगे. और दूसरी बात, इस्लाम में पूरा का पूरा आपका एक एक मिनट जो है वो उसमें रिलीजन आ जाता है, हर काम में रिलीजन आता है. इट इज़ सो फुल ऑफ externalities, it is too focused on externalities, external behavior. Unlike Hinduism or Sanatan Dharma, which is focused internally. Okay, it is the whole attempt is to go inside and find the Ishwar or God inside. यहाँ तो सब कुछ बाहर है. तो चूंकि मुल्ला का कंट्रोल आपके हर एक्शन पर है, हर आउटवर्ड एक्शन पे है, तो आपको वो बाहर क्यों निकलने देगा? अरब में तो ऐसा है नहीं. वहाँ तो जुम्मे का खुतबा भी जो
آپ کے نظام جو اپروو کرے گا وہی اس کو پڑھنا پڑے گا. پاکستان میں تو ایسا ہے نہیں. ہر ملا اپنا خطبہ الگ پڑھتا ہے, ہر مولانا اپنا خطبہ الگ پڑھتا ہے, بریلوی الگ پڑھتے, دیوبندی الگ پڑھتے, شیعہ الگ پڑھتے, اہل حدیث الگ پڑھتے, ہر ایک آدمی ایک دوسرے کو کافر کہتا. اور یہ معاملہ جو ہے یہاں پہ جا کے پیچیدہ ہو جاتا ہے. وہ خود مختار ہیں, آپ کی جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ خود مختار نہیں ہے, یہ سمسیا ہے. بالکل ٹھیک سر, یہاں تک تو خیر آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ہر ایک اپنی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد جیسے بولتے ہیں نا, وہ الگ بنا کے رکھی ہے, ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. عید کے ٹائم پہ بھی ہم دیکھتے ہیں ایک جھگڑا چل رہا ہوتا ہے, کوئی کہتا ہے اس دن عید ہے, کوئی کہتا ہے اس دن عید ہے. تو وہ چیز تو ہے, اور مجھے نہیں پتا کہ اس کو کون صحیح کر سکتا ہے اور وہ کیسے صحیح ہو سکتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی طریقہ ہے اس چیز کو آرڈر میں لانے کا, اس چیز کو ٹھیک کرنے کا؟ مجھے تو فی الحال تو دکھ نہیں رہا ہے کوئی. وہ اس لیے بھی نہیں دکھ رہا ہے کیونکہ جو پاور ہے وہ بٹی ہوئی ہے 3 جگہ الگ الگ, اور رسپانسبلٹی تو الیکٹڈ گورنمنٹ کی ہے, اور اس کے پاس پاور ہے, تھوڑی سی ہے, لیکن باقی صحیح. آپ کے سارے آپ کے علماء کے پاس ہے یا آرمی کے پاس ہے. تو یہ جو ایک دقت ہے, ایک تو ڈائرکی ہوتی ہے, یہاں تو ٹرائرکی ہے. ٹرائرکی میں تو جو بھی, اگر آپ پری انڈیپینڈنس کا ہسٹری پڑھے اور ڈائرکی جو آئی تھی 1757 میں بنگال میں, وہ پڑھیں تو ہاؤ دیٹ ڈائرکی ڈیویسٹیٹڈ دی انٹائر پاپولیشن. تو یہاں تو ٹرائرکی ہے, تو ٹرائرکی تو اٹ ہیز ٹو ڈیویسٹیٹ دی پاپولیشن اکنامکلی اینڈ مٹیریلی. اور باقی وہ آپ کو جنت کے خواب دکھاتے ہیں, آپ کو راضی کرتے رہے, تو بات الگ ہے. سر آپ سی پیک پروجیکٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کو کیا فیوچر لگتا ہے سی پیک کا ہو سکتا ہے, اور کیوں اتنا زیادہ انڈیا کرٹیسائز کرتا ہے سی پیک کے اوپر, جو چائنا اور پاکستان مل کے بنا رہے ہیں؟ تو کیوں اتنی زیادہ مطلب برا لگتا ہے انڈینس کو؟ یا جب بھی انڈین سے میرا مطلب ہے, جب بھی کوئی میں ڈیبیٹ دیکھتی ہوں یا کسی کی بات سنتی ہوں, ٹویٹس دیکھتی ہوں, تو وہ اکثر اس کے اگینسٹ بات کر رہے ہوتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کسی کنٹری کو, اور فیوچر کیا ہے اس کا سی پیک کا؟ اس کو 2 حصوں میں بانٹ لیتے ہیں. ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کرٹیسائز کرتا ہے, تو انڈیا کا جو کرٹیسزم سی پیک کا ہے وہ موسٹلی میں یہ کہوں گا کہ وہ ایک ان کا جو ساورنٹی کا نیریٹو ہے اس کو لے کے ہے. کیونکہ جو سی پیک ہے وہ چائنا آپ کے گلگت بالتستان کے تھرو بنا رہا ہے, جس کو انڈیا کلیم کرتا ہے. تو جو سارا کا سارا آپ کرٹیسزم زیادہ تر آپ دیکھیں گی تو وہ اسی کے اوپر سینٹرڈ ہے. باقی اس سے دوسرا جو چیز ہے, اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا, پاکستان کو فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا, ویسے تو آپ لوگ بہتر جانتے ہیں, لیکن میں نے اس کے اوپر 2 آرٹیکلس لکھے ہوئے, اور میں نے اس میں یہ لکھا ہوا ہے, اس وقت لکھا تھا 3-4 سال پہلے لکھا تھا جب یہ شروع ہی ہوا تھا, اور میں نے کہا تھا کہ یہ اٹس اے فولز ایرنڈ. وائی اٹ از اے فولز ایرنڈ از بیکاز اٹ سروز اونلی چائناز انٹرسٹ, اور چائنا کا انٹرسٹ گوادر میں نہیں ہے. گوادر تو انہوں نے ایک, میں اس کو مانتا ہوں کہ دیٹ از اونلی اے اسکیئر کرو, کیونکہ ایک جو نیریٹو بنایا ہوا, 2-3 نیریٹو بنایا ہوا پاکستان چائنا نے کہ صاحب اور پاکستان نے آپس میں, کہ بھائی چائنا جو ہے وہ ملکہ چوک کو اوائڈ کرنے کے لیے یہ گوادر کو ایز این آلٹرنیٹیو روٹ بنا رہا ہے. تو میں نے صرف ایک سمپل سا کیلکولیشن بتایا تھا. میں نے کہا کہ بھئی ایک جو سپر ٹینکر آتا ہے, جو چھوٹا بھی سپر ٹینکر ہوتا ہے, وی ایل سی سی نہیں, جو خالی ایل سی سی ہے, اس میں 100,000 ٹن کروڈ آئل آتا ہے. تو پہلی بات تو آپ کروڈ آئل کو ٹینکروں کے تھرو ٹرانسپورٹ نہیں کر سکتے.
اور اگر آپ کو کروڈ آئل ٹرانسپورٹ کرنا ہے وہ بھی ایسے علاقے سے جہاں پہ -30 ڈگری -40 ڈگری ٹیمپریچر ہو جاتا ہے، اس کے تھرو آپ لے جائیں گے، تو پہلے پائپ لائن کی کاسٹ نکال لیجیے۔ پائپ لائن کی کاسٹ، وداؤٹ پائپ لائن کروڈ آئل ٹرانسپورٹ نہیں ہو سکتا۔ میں بتا رہا ہوں، آئی ایم اے مرین انجینئر، میں نے سپر ٹینکرز پہ کروڈ آئل ٹرانسپورٹ کیا ہے۔ اس کو لگاتار ہیٹڈ رکھنا پڑتا ہے، اس کو اگر آپ ہیٹڈ نہیں رکھیں گے تو وہ وہی فریز ہو جائے گا، اس کو ہیٹڈ رکھنا پڑتا ہے۔ اور جو آپ کے، اگر مان لیجیے، مجھے تو نہیں لگتا کہ کنجریب کے تھرو جو وہ بڑے والے ٹینکر ہیں آپ کے 30 کلو لیٹر والے، 30 ٹن والے، وہ تو جا نہیں سکتے، جائیں گے وہ 10 والے ہی۔ تو اگر 1 لاکھ ٹن کروڈ آئل آپ کو کنجریب کے تھرو لے جانا ہے تو آپ کو کتنے ٹینکر چاہیے ہوگا؟ پاکستان میں ہیں اتنے؟ میں میرا اس لیے نہیں بتا خیال رہا ہوں، جی۔ اب 1 لاکھ کو آپ 10 سے ڈیوائڈ کر لیجیے، تو 10,000 تو چاہیے صرف ایک ٹینکر خالی کر کے لے جانے کے لیے۔ اور 1 لاکھ ٹن سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ چائنا کی جو اینول امپورٹ ہے آپ کی، وہ ملینس آف بیرلز میں ہے۔ تو اگر وہ 1 ملین ٹن لے جا رہے ہیں، تو 1 ملین ٹن مان لیجیے ملکہ چوک کی بات کر رہے ہیں، اس میں سے آدھا بھی اگر یہاں سے لے کے جاتے ہیں 500,000، تو آپ کتنے چاہیے؟ تو نہ تو اس کی لاجسٹکس ہے، نہ اس کی کاسٹ بینیفٹ ہے، کیونکہ آپ کنجریب کے تھرو کہاں لے جائیں گے؟ آپ لے جائیں گے کاشگر۔ کاشگر سے پھر آپ کا جو مین جو کنزمپشن ایریا ہے وہ دیٹس اندر 5,000 کلومیٹرز۔ تو جو کاسٹ ہے اس کی وہ 10 ٹائمس آئے گی ٹرانسپورٹیشن کی۔ سو اٹ میکس نو اکنامک سینس۔ تو پھر گوادر کو کس لیے کیا جا رہا ہے؟ تو دی اونلی یوز فار گوادر از ٹو یوز اٹ ایز اے ملٹری بیس، دیٹس آل۔ اٹ ہیز نو اکنامک فنکشن۔ اچھا، اگر اکنامک فنکشن ہو بھی تو پاکستان کیا کر رہے ہیں؟ آر یو چارجنگ دی اکنامک کاسٹ فرام چائنا؟ نو۔ آپ نے ان کو گارنٹیڈ پرائس دی 18 روپے کی، جو آپ کا 18 روپے ہے، وہ 18 روپے انڈیا میں مانے تو انڈیا کا 9 روپے ہو گیا۔ اب انڈیا میں تو اس وقت فری ٹریڈ ہے الیکٹریسٹی کی، تو کبھی بھی آپ اسپاٹ پرائس اٹھا کے دیکھ لیجئے، تو یہاں پہ آپ کو 3 روپے کے آس پاس کی اسپاٹ پرائسز مل جائیں گی۔ اب اس مذہبی جنون کی وجہ سے پاکستان از ریڈی ٹو پے 18 روپیز پر یونٹ ٹو چائنا، بٹ اٹ از ناٹ ریڈی ٹو امپورٹ دی سرپلس پاور وچ از اویلیبل ان سے۔ اگر کچھ زیادہ بھی ہو جائے گی اور انڈیا پروفٹ بھی لے لے گا تو بھی 9-10 روپے میں مل جائے گی پاکستانی روپیز میں۔ لیکن چونکہ مذہبی جنون اتنا ہے وہ کر نہیں سکتے، وہ تو پھر آئیڈیا آف پاکستان کا ہی بالکل مخالف چلا جائے گا۔ تو اس لیے اس طرح کی بیوقوفی کر رہے ہیں وہ، پھر اس کی سیکیورٹی گارنٹی دے رہے ہیں وہ، پھر اس کے اوپر آپ چائنا کا جو بھی ٹریڈ ہو رہا ہے، جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ صاحب چائنا کا ٹریڈ ہوگا، تو اگر چائنا کو ٹریڈ کرنا ہے تو گوادر سے کیوں کرے گا؟ آپ کا کنجریب سال میں کتنے مہینے بند رہتا ہے؟ 6 مہینے تو اس میں سے ٹریفک نہیں چلتی، اٹ از سنو باؤنڈ۔ اب ٹنل ونل بنا لیے تو 1-2 مہینے اور کم ہو جائے گا۔ وہ آپ کا جو وہ اٹا آباد والا جو قصہ تھا، اس میں تو کئی سالوں تک بند رہا، اب وہاں سے ٹنل بنی ہے جا کے۔ اب کنجریب کے اوپر سے جانے میں بھی آپ کو پتا ہے کتنی پریشانی آتی ہے، اور بہت ہی آپ ایفیشینٹ ہو جائیں گے تو بھی 4 مہینے تو وہ پاس بند رہنا۔ تو اس کی بیسس پہ کیا کوئی کنٹری اپنا کسی بھی پرکار کا اکنامک یا اسٹریٹجک کیلکولیشن کر سکتی ہے؟ سیدھا سادہ اس کا جو رپلائی ہے وہ نہیں کر سکتی۔ تو پھر کیا ہے؟ دیکھو، آپ کو کالونائز کرنے کی ایک چال ہے، آپ ہو رہے ہیں، خوش رہیے، اس میں بھارت کو کیا مشکل ہے؟ تو سر اس بھارت تو کے دیکھ ساتھ رہا اگر ہے ہم جی کہ اگر آپ کر رہے ہیں، میرے تو آرٹیکلس پڑے ہوئے ہیں
मैं आपको लिंक भेज दूंगा, देख लीजिए आप। हाँ प्लीज सर, आप मुझे जरूर भेज बहुत दिएगा। शुरू में कहा था मैंने बहुत शुरू में कहा था कि जो सारा नैरेटिव उस टाइम तो वो नवाज शरीफ साहब ने किया था, अरे भाई सारे के सारे पागल हो जा रहे थे, अरे हिंदुस्तान हमसे चलता है, और मैं हंस रहा था, हम जलते, हम हंस रहे तुम्हारे ऊपर कि तुम इतनी बड़ी मूर्खता कर रहे हो। सर अगर इसके साथ ही हम चाबहार को भी अगर जोड़ दें, उसकी डेवलपमेंट को अगर देखें कि उसको आप किस तरह से बताएंगे कि वो उसमें क्या फ़र्क है, या उसमें उसकी वजह से तो नहीं आप लोग कहीं सी पैक को हमें कह क्या रहे? हमें क्या परेशानी है ग्वादर से? आप ग्वादर बनाओ, बीच में 2 और बनाओ। स्टीव डोरिंग तक तो शुरू नहीं हुई वहाँ पे। भाई मैं तो मरीन इंजीनियर हूँ, मैं तो जहाज पे चला हूँ, मुझे पता है कि क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। पाकिस्तान ठीक। का तो कोई एक भी बंदा वहाँ ग्वादर जाके रहने को तैयार नहीं। वहाँ जो कमर्शियल सर्विसेज चाहिए ट्रेड के लिए वो अवेलेबल नहीं, कोई स्टीव डोरिंग सर्विसेज अवेलेबल नहीं, कोई आपकी बैंकिंग सर्विसेज अवेलेबल नहीं। जो भी आज भी जा रहे हैं वो सारे के सारे आपके कराची से, पोर्ट कासिम से जा रहे हैं। ये फैक्ट है या नहीं है? सर फैक्ट है, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि सर अभी क्योंकि अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी चीज़ें कंप्लीट नहीं हुई हैं, तो इस वजह से ना हो। आगे प्लान तो होगा, क्योंकि ये अनाउंसमेंट तो बहुत करते हैं कि जी हम गवादर पोर्ट बना रहे हैं और वो ऐसे दुबई जैसा हो जाएगा और वहाँ ये होगा और वो होगा। तो वो पता नहीं होगा या नहीं होगा, लेकिन ये कि बताया तो यही जा रहा है। वो टेक्निकली नहीं हो सकता। वो इसलिए नहीं हो सकता, वो मैंने अगेन बात पूरा डिस्कस करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन उस आर्टिकल में मैंने पूरी एनालिसिस करके बताया कि क्यों नहीं हो सकता। वो तो पूरी सर एनालिसिस चार करके बता रहे हैं। ये तो आपके बिल्कुल खाम ख्याली है कि जिसको हम वो बोलते हैं कि साहब की मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं कि आप दुबई को चैलेंज कर रहे हैं उससे। सर दुबई वैसे चैलेंज। मैंने चेक करने मुंदरी लाल के हसीन सपने क्या है, क्योंकि अक्सर आप भी जिक्र करते हैं, और भी मेरे ख्याल है कोई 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 प्ले आता था टीवी पे शायद। हाँ, प्ले आता था। बिल्कुल। तो तो इसलिए ग्वादर इज अ डेड इन्वेस्टमेंट फॉर पाकिस्तान। गुड लक टू देम if they want to continue with it. It has no use for China except as a military base. अब आ जाए चाबहार की बात आपने की, तो चाबहार तो हमारी मजबूरी है ना। अब वही वाली बात है, मजहबी जुनून की बात है। वरना बांग्लादेश has given passage to India to take its goods through चटगांव। जो नॉर्थ ईस्ट की, जो नीचे की, जो दूर वाली हैं, जिनको अभी तक वो गुवाहाटी से होकर जाना पड़ता था, तो बांग्लादेश के साथ एक्ट हो गया। बांग्लादेश उनको चटगांव पोर्ट से भी अलाउ करता है और ओवरलैंड भी अलाउ करता है। उससे वो अच्छी खासी रेवेन्यू कमाता है। अगर पाकिस्तान इंडिया को सेंट्रल एशिया से ट्रेड करने के लिए अलाउ कर देता तो इंडिया क्यों जाता चाबहार इन्वेस्टमेंट करने? वो आप करेंगे नहीं, क्योंकि वो क्या है कि फिर वो सारा का सारा वो 2 कौमी नज़रिया गड़बड़ हो जाएगा। वो 2 कौमी नज़रिया ले लो या इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी ले लो, दोनों साथ साथ तो चल नहीं सकते। नहीं सर, ऐसी बात नहीं है। बहुत दफ़ा हमारी गवर्नमेंट्स ने कहा है कि हम साथ मिलके काम करना चाहते हैं और अच्छे टर्म्स चाहते हैं। तो फिर ऐसा क्यों नहीं होगा अगर आप लोगों के यहाँ से बात की जाए, और यहाँ से भी और दोनों तरफ से, मतलब एक अच्छा रिस्पांस मेरे ख्याल से होना चाहिए। क्योंकि अब बहुत टाइम हो गया सर, बहुत साल गुजर गए अब पार्टीशन को। अब थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहिए, थोड़ा सा बेहतर होना चाहिए टर्म्स। द प्रूफ ऑफ द पुडिंग इज इन ईटिंग इट। तो जिन्होंने कोशिश की, आपके नवाज शरीफ साहब ने, उनका आर्मी ने क्या हाल किया और के आलिम उलमा ने क्या हाल किया, वो सबके सामने। उसके बाद कौन ट्राई करेगा बेचारा, किसको कर रहा है? इमरान खान जो है वो ठीक है, बैठा हुए हैं अपने आराम से बैठे हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल मिला हुआ है, सब कुछ ठीक है। उनको मुल्ला और मिलिट्री की जी हुजूरी करने में कोई किसी तरह की तकलीफ नहीं है, इसलिए मुल्ला मिलिट्री को उनसे तकलीफ नहीं है। काम चल रहा है सबका। तो जब सबका काम यहीं तक सीमित है, यहीं तक लिमिटेड है कि उनको सिर्फ अपनी कुर्सी बचा के रखनी है और जो रियल एस्टैब्लिशमेंट है उसको अपना नैरेटिव बचा के रखना है, तो ये संभव ही नहीं है ना। जब प्राइम मिनिस्टर को उड़ा दिया सिर्फ ये इस पे कि भाई ही वांटेड नॉर्मल रिलेशंस,
کہ نارمل ریلیشنس چاہیے مجھ کو ہم کو, اور وی شوڈ انگیج ان ٹریڈ. یہ تو نواز شریف صاحب کہتے تھے نا, یو شوڈ انگیج ان ٹریڈ, تو ان کو تو قوم کا غدار بتا دیا گیا. نہیں سر, ملا مافیا تو ہمیشہ سے یہاں پر ہے, اور حالانکہ ان کو سیٹس کوئی نہیں ملتی, جبکہ اگر یہ لوگ جب الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں تو ان کو 1 یا 2 سیٹ سے زیادہ کبھی کبھی وہ بھی نہیں ملتی. لیکن جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ ان جتنے بھی ریلیجیس پارٹیز ہیں ان کے سامنے ضرور ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. اور یہ چیز مجھے تو آج تک سمجھ نہیں آئی کہ ایسا کیوں ہوتا ہے, کیونکہ جب الیکشنز ہوتے ہیں تو یہ لوگ کوئی سیٹ نہیں جیتتے. کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی مولانا فضل الرحمان یا کوئی اور ریلیجیس پارٹی کا کوئی لیڈر جو ہے وہ کسی بڑی سیٹ تک پہنچا ہو. لیکن ہاں جو گورنمنٹس آتی ہیں وہ ضرور ان کے اندر پریشر ہوتی ہیں. سر لاسٹ میں ہم جیسے آپ نے نواز شریف صاحب کی بات کی, تو مریم نواز آج کل بہت ایکٹیو ہیں, آپ دیکھ رہے ہوں گے پی ڈی ایم کے جلسے ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو, کچھ کر پائیں گی؟ آپ کو ایک نئی لیڈر ان میں نظر آ رہی ہے؟ جیسے پہلے ہمارے یہاں بے نظیر بھٹو تھیں, تو وہ کافی اسٹرانگ پرسنالٹی تھی. خیر ان کو ان کے ساتھ ملانا تو میرے خیال ہے غلط ہوگا, مجھے اور بھی کوئی کہہ رہا تھا کہ نہیں ہو سکتا. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مریم نواز آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک نئے لیڈر کے طور پہ آ سکتی ہیں پاکستان میں؟ دیکھیے, جو آپ کا جو پولیٹیکل سٹرکچر ہے جس میں پنجاب جو پروونس ہے آپ کی, اس کی اوور سائزڈ امپورٹنس ہے, کیونکہ پارلیمنٹ میں آپ کے جو نیشنل اسمبلی ہے, اس نیشنل اسمبلی کی آدھی سے زیادہ سیٹیں پاکستان سے آتی ہیں. تو چونکہ مریم نواز پنجاب بیسڈ ہیں اور نواز شریف پاپولر لیڈر تھے, ہم سبھی جانتے ہیں کہ آپ کے جو چناؤ ہوئے تھے اس میں آرمی نے کیا رول کیا, کیسے سب کو ڈسکوالیفائی کر دیا, آپ کے نون لیگ کو چناؤ بھی نہیں لڑنے دیا, کس طرح سے کاؤنٹنگ ہوتی ہے آپ کے یہاں, کوئی بھی چیز ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. تو پھر کوئی بھی لیڈر, مجھے تو نہیں لگتا کہ آج تک ملٹری کی جب تک اس کے اوپر کرپا نہیں ہو تب تک آ پایا ہے. تو ملٹری کی مخالفت کر کے تو وہ کیسے آئیں گی؟ پھر ان کے اوپر کوئی چارج لگا دیے جائیں گے, پھر ان کو ایگزائل کر دیا جائے گا, کچھ بھی کر دیا جائے گا. بیسک چیز تو ہے کہ آپ کے یہاں ریئل ڈیموکریسی ہے ہی نہیں. جو بھی ڈیموکریسی ہے وہ ایک طرح سے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از اے ملٹری ریگولیٹڈ ڈیموکریسی. اصلی ڈیموکریسی ہو, بالکل ٹرانسپیرنٹ اور صحیح طریقے سے چناؤ ہوں, تب تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایسا اف یو گیو دیز کنڈیشنز, اگر یہ کنڈیشنز جو کہ امپاسبل ہے, اگر آپ یہ کنڈیشنز دیتے ہیں, then I can say کہ yes, مریم نواز will definitely emerge as a very powerful leader. لیکن چونکہ یہ کنڈیشنز ہیں نہیں, تو اس لیے یہ کہہ پانا بہت مشکل ہے کہ آگے کیا ہوگا. سر لاسٹ میں ایک سوال آپ سے کہ آپ جو نیکسٹ ایئر آ رہا ہے 2021, اس میں کیا چیلنجز دیکھتے ہیں آپ بھارت کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی؟ مطلب بٹوین بھارت اینڈ پاکستان؟ نہیں, ناٹ بٹوین, سیپریٹ. واٹ چیلنجز یو تھنک کہ بھارت کو ہیں, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کو کیا چیلنجز ہوں گے FATF کے علاوہ؟ اس میں سے تو ہے, وہ تو ہے ایک چیز. جی, بھارت کے لیے تو بہت بڑا چیلنج تو کووڈ سے باہر نکلنے کا ہے. اور لیکن چونکہ یہاں ایک سیٹلڈ نظام ہے اور مودی جی جو ہیں وہ پوری طرح سے فوکسڈ ہیں اس پہ, تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ریباؤنڈ تو ہم دیکھ رہے ہیں ہماری اکانومی میں. تو اکانومی کو رائٹ ٹریک پہ لانا یہ سب سے بڑا چیلنج پوسٹ کووڈ یہ تو ہے ہی. پھر کووڈ کی ویکسین کا رول آؤٹ ہے, یہ بھی بہت بڑا ایک چیلنج ہے. تو آج کل کے زمانے میں تو کووڈ سب سے بڑا چیلنج ہو گیا ہے نا. اور پھر تیسرا جو چیلنج ہے وہ جو آپ کے جو چائنا پاکستان کا جو 2 فرنٹ نیکسس بنا ہوا ہے, جو تنگ کرتا رہتا ہے ملیٹریلی, اس سے بوتھ ایٹ دی اسٹریٹجک لیول اینڈ ایٹ دی ملٹری لیول, دونوں لیول پہ اس کو ڈیل کرنا, یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے. تو یہ اگر دیکھیں تو یہ 3 خاص چیلنج ہیں بھارت کے سامنے. کہ بھارت کی ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ان کے پاس ایک
इंडिपेंडेंट लीडरशिप है और जो अपने डिसीजन खुद ले सकती है, उसको किसी की तरफ देखना नहीं है, उसको न तो अमेरिका से गाइड होना है और न किसी XYZ और किसी से गाइड होना है, न किसी रिलीजियस लीडरशिप से गाइड होना है। उनके पास पूरा मैंडेट है और उनके पास ये पूरे अख्तियारात हैं कि वो जनता के हित में कोई भी निर्णय ले ले। अब आ जाते हैं पाकिस्तान पे। अब पाकिस्तान के पास ये जो पहले 2 चैलेंज हैं, ये तो पाकिस्तान के सामने भी हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास फिर कुछ एडिशनल चैलेंजेस हैं और वो पाकिस्तान के पास जो एडिशनल चैलेंजेस हैं, वो उसके सबसे बड़ा चैलेंज तो इसकी जो आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट वाली जो एक क्राइसिस है, उससे डील करना, क्योंकि वो तो पाकिस्तान के ऑलमोस्ट डे टू डे क्राइसिस बन गई है। और ख़ास तौर से जब से अरब ममालिक ने हाथ खींचे हैं, तब से और भी दिक्कत में हो गई। तो पूरी तरह से चाइना के ऊपर डिपेंड हो रहे हैं और चाइना जो है वो भी कोई भी चीज़ फ्री नहीं देता, ये आपको भी ध्यान है। जब कंसेशनल लोन्स वर्ल्ड बैंक और ये सब 0.1% और 0.3% तक के रेंज में देते हैं, तो चाइना आपको 4% 5% पे लोन देता है। भले आप कितना रहें कि साहब की हिमालय से ऊंची हमारी दोस्ती है। तो ये जो दोस्त है, ये तो दोस्त ऐसा है कि गले लगा के आपकी जेब साफ कर लेता है। तो आपको वो दोस्ती मुबारक। हम तो बहुत खुश हैं कि हमने चाइना को अपनी इकोनॉमी से लगभग पूरी तरह से आउट कर दिया। तो नहीं जो सर, दोस्ती इक्वल लेवल पे होती है। दोस्ती ऐसे नहीं होती कि वो हमारे इन्वेस्ट करे और हमारे पास कुछ खास देने को ना हो। दोस्ती बराबरी में होती है। दोस्ती इस तरह से यूजुअली मैं नहीं समझती कि दोस्ती है। चाइना का हमारा हाँ बिजनेस रिलेशन हो सकता है, लेकिन दोस्ती नहीं हो सकती। चलिए, ये आपने वैसे तो बात सही कही। आई वॉज ओनली बीइंग पोलाइट, लेकिन आपने सही बात कही। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। आई नो कि आप आजकल बहुत बिजी हैं आपकी बुक लॉन्च में और उसमें, लेकिन फिर भी आपने टाइम दे दिया, तो बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सो मच। और मैं कोशिश करूंगी, मैंने बल्कि आज कहा भी है एक बुक शॉप पे, वो कह रहे थे हम मंगा देंगे। अब पता नहीं कहाँ से मंगाएंगे आपकी बुक, लेकिन मंगा देंगे और मैं यहाँ पे रखूंगी, आपको तस्वीर भेजूंगी। थैंक अरे यू भाई, सो मच सर। ISI नहीं पीछे पड़ जाए आपके, ये ध्यान रखिएगा। नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बहुत शुक्रिया। थैंक यू, शुक्रिया आपका थैंक भी यू, बहुत बहुत बहुत। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।